دیکھیں زکوٰۃ تو بنیادی طور پر غریبوں کی مدد کے لیے ہے. اسلام زکوٰۃ کے ذریعے ایک ایسا نظام لانا چاہتا ہے جس میں مالداروں کے پاس جو دولت ہے ان کو کچھ بھی نقصان پہنچائے بغیر سال بھر اپنی تمام ضروریات اور قرضوں کی ادائیگی کرنے کے بعد ایسا مال جو بچ جائے تو وہ مال بھی اسی وقت نہیں بلکہ سال بھر تک اتنا فاضل مال اس کے پاس جمع رہے تب اسلام ان سے صرف 2.5% زکوٰۃ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ لے کر غریبوں کو دے دیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ تو خذو من اموالہم و تردو الی فقرائہم, یہ زکوٰۃ مالداروں سے لی جائے اور انہی لوگوں میں جو غریب ہیں ان کو دے دیا جائے. تو اس کا جو بیسک پرپز ہے, بنیادی اس کا مقصد ہے, وہ غریبوں کی مدد ہے. لیکن قرآن کریم کے اندر میں سورہ توبہ ایک سورت ہے, اس کی 60 نمبر کی آیت میں زکوٰۃ کے 8 مصارف بیان کیے گئے ہیں کہ ان 8 جگہوں پر زکوٰۃ کو خرچ کرنا چاہیے. ان میں فقراء ہیں, مسکین ہیں, زکوٰۃ کا نظام جو لوگ چلا رہے ہوں ان میں زکوٰۃ وصولی کرنے والوں کا اپنا خرچہ ہے, ان کی تنخواہیں ہو سکتی ہیں, ایسی جو مسافر ہیں مسافرت میں وہ پریشان حال ہو گئے ہیں, پیسے نہیں رہ گئے ہیں واپس گھر لوٹنے کے لیے, ان کی مدد ہے, یا غلامی کا نظام پہلے تھا اب نہیں رہا تو غلامی کے نظام کو ختم کرنے کے لیے ان کو آزاد کرنے کے لیے بھی کہا گیا کہ زکوٰۃ کی رقم دی جائے, یا ایسے لوگ جو مختلف وجوہات سے پریشان ہیں اور ان کی تالیف قلب مطلوب ہے اسلام میں آنے کے بعد, تو ان کی تالیف قلب کے لیے ان کی مدد کے لیے کہا گیا زکوٰۃ دیں, فی سبیل اللہ میں زکوٰۃ دینے کے لیے کہا گیا ہے. تو اس طرح 8 مصارف قرآن میں بتائے گئے ہیں. ان 8 مصارف پر غور کرنے سے بھی یہی واضح ہوتا ہے کہ یا تو کچھ خدمت ہے مذہب کی یا پھر غریبوں کی مدد ہے اور ان کی مدد کے لیے زکوٰۃ دی جا رہی ہے. یہاں پر 2 باتیں اور ہمیں سمجھنی چاہیے. ایک یہ کہ زکوٰۃ کی رقم لے کر ہم غریب کو اس طرح دیں کہ وہ زکوٰۃ کی رقم کا مالک بن جائے. اس لیے زکوٰۃ انہی لوگوں کو دینا جائز ہوتا ہے جو اپنے پاس مال لے کر خود مالک بننے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اگر ہم نے زکوٰۃ کے پیسے سے کسی نیک کام میں پیسہ خرچ کر دیا, مسجد بنوا دی, سڑک بنوا دی, پل بنوا دیا, تو پرٹیکولر کسی پرسن کو ہم مال نہیں دے رہے ہیں, یہاں زکوٰۃ کی رقم نہیں لگائی جا سکتی ہے. اسلام یہ چاہتا ہے کہ غریب لوگوں کے پاس پیسے آئیں, وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں, اپنی ضرورت پوری کریں, ان کی غربت دور ہو. تو اس مقصد کی خاطر کہا گیا ہے کہ زکوٰۃ آپ اس طرح دیں کہ وہ شخص اپنی ملکیت میں لے لے اور مالک بن جائے. دوسری بات یہ ہے کہ زکوٰۃ ہر انسان کو دے سکتے ہیں اس طور پر کہ اپنے خاندان میں اوپر کا جو سلسلہ ہے, باپ دادا اور ان سے اوپر کے پردادا وغیرہ, اور ماں کے ساتھ نیچے, اور جو نیچے کا سلسلہ ہے یعنی بیٹا بیٹی پوتا پوتی, صرف یہ اوپر اور نیچے کے جو براہ راست سلسلہ ہے خاندان کا, اس کو چھوڑ کر اپنے جتنے رشتہ دار ہو سکتے ہیں, بہن ہیں ان کے بچے ہیں, بھائی ہیں ان کے بچے ہیں, چچا ہیں ان کے بچے ہیں, اور بھی رشتہ دار ہو سکتے ہیں, ماموں ہیں وغیرہ وغیرہ, تو ان رشتہ داروں کو بھی زکوٰۃ کی رقم دینا جائز ہے اگر وہ ضرورت مند ہیں. اور ان کو دینے پر کہا گیا ہے کہ دوہرا ثواب ملتا ہے, ایک تو زکوٰۃ دینے کا ثواب ملتا ہے اور دوسرا رشتہ داری کا خیال رکھنے اور صلہ رحمی کا ثواب ملتا ہے. لیکن ایک بات ضروری سمجھنے کی یہ ہے کہ زکوٰۃ وہی لوگ لے سکتے ہیں جو خود صاحب نصاب نہیں ہیں. اگر ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ ان پر زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے تو وہ زکوٰۃ کی رقم دوسروں سے نہیں لے سکتے ہیں. لہذا زکوٰۃ جس کو دی جائے گی اس کو غریب ہونا چاہیے. اور غربت کا یہ مطلب نہیں کہ کچھ بھی نہ ہو, اتنی دولت بھی اگر ان کے پاس ہے کہ زکوٰۃ ان کے اوپر واجب نہیں ہوتی ہے تو وہ اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے, اپنے قرضوں کی ادائیگی کے لیے بھی زکوٰۃ کی رقم لے سکتے ہیں. تو اس طرح زکوٰۃ کے ذریعے مالداروں کو نقصان پہنچائے بغیر غریبوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا ایک موقع دیا جا رہا ہے. Thank you.